السلام علیکم، بریکنگ ویوز میں خوش آمدید، میں ہوں سمیرہ مرزا۔ اسلام کے خلاف زہر اگلنے والے بھارتی صحافی کی پراسرار موت، قدرت نے اپنا فیصلہ سنا دیا، ایک ایک کر کے گستاخ مرنے لگے۔ اصل خبر کو دبانے کے لیے مودی سرکار نے بھارتی میڈیا کو وارننگ جاری کر دی، خبردار جو حقائق کسی نے میڈیا پر بتائے۔ سب کو یہی پتا چلنا چاہیے کہ صحافی روہت سردانہ کی موت کورونا سے ہوئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 41 سالہ روہت سردانہ کی موت پر صحافتی اور سیاسی حلقوں کی جانب سے گہرے رنج کا اظہار کیا گیا۔ روہت سردانہ نیوز چینل آج تک کے ساتھ وابستہ تھے اور دنگل نامی پروگرام کی میزبانی کرتے تھے، جس میں وہ سیاسی اور معاشرتی معاملات پر سنجیدہ بحث و مباحثوں کے حوالے سے مشہور تھے۔ اس سے قبل وہ زی نیوز کے ساتھ وابستہ رہے اور ایک سیاسی پروگرام کے اینکر پرسن تھے۔ انہیں حکومت نے 2018 میں گنیش شنکر ودیارتھی پوسکر ایوارڈ سے نوازا گیا تھا۔ روہت سردانہ کا COVID-19 کا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد وہ اسپتال میں رہے اور اسی دوران دل کا دورہ پڑنے سے ان کی موت واقع ہو گئی۔ ان کے سوگواران میں اہلیہ، دو بیٹیاں اور والدین ہیں۔ روہت سردانہ کی کرونا سے موت پر شعبہ صحافت اور سیاسی حلقوں کی جانب سے اظہار تعزیت کے پیغامات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے سماجی روابط کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کہا، روہت سردانہ ہمیں جلدی چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ توانائی سے بھرپور نوجوان تھے اور بھارت کی ترقی کے لیے ہمیشہ پرجوش رہتے تھے۔ نریندر مودی نے کہا کہ روہت سردانہ ایک نرم دل مزاج کے انسان تھے اور ان کی کمی بہت سارے لوگ محسوس کریں گے۔ بھارتی وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی موت سے میڈیا کی دنیا میں ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے۔ بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ نے روہت سردانہ کی موت پر کہا کہ بھارت نے ایک بہادر صحافی کھو دیا جو ہمیشہ غیر جانبدارانہ اور منصفانہ رپورٹنگ کے لیے پہچانا جاتا تھا۔ انہوں نے روہت سردانہ کے اہل خانہ سے اس کی موت پر اظہار تعزیت کیا۔ دوسری جانب روہت سردانہ کی ہلاکت کی خبر دیتے ہوئے ان کی کلیگ اینکر لائیو ٹرانسمیشن کے دوران پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع ہو گئی اور کہا کہ انہیں یقین نہیں آیا کہ یہ خبر کیسے آ گئی۔ خاتون اینکر نے کہا کہ ان کے کرونا کا شکار ہونے سے قبل وہ دونوں اکٹھے تھے اور روہت نے انہیں کہا کہ وہ کرونا کا شکار ہو گئے ہیں تو انہیں بھی اپنا ٹیسٹ کرانا چاہیے، جس پر خاتون نے کہا کہ وہ ٹھیک ہیں اور دعا گو ہیں کہ روہت بھی جلد ہی صحتیاب ہو کر واپس لوٹ آئیں۔ خاتون اینکر نے کہا کہ ان کے کرونا کا شکار ہونے سے قبل وہ دونوں اکٹھے تھے اور روہت نے انہیں کہا کہ وہ کرونا کا شکار ہو گئے ہیں تو انہیں بھی اپنا ٹیسٹ کرانا چاہیے، جس پر خاتون نے کہا کہ وہ ٹھیک ہیں اور دعا گو ہیں کہ روہت بھی جلد ہی صحتیاب ہو کر واپس لوٹ آئیں۔ چینل کی رپورٹر بھی خبر دیتے ہوئے جذباتی ہو گئیں اور کہا کہ ان کو اس خبر پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا اور انہوں نے خود اسپتال سے تصدیق کی، تب کہیں اس بات پر یقین آیا، مگر اب بھی ایسا لگتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے اور وہ واپس آ جائیں گے۔ اب ایک طرف تو یہی تاثر دیا جا رہا ہے کہ بھارتی صحافی کی موت کرونا کی وجہ سے ہوئی ہے، لیکن حقائق کچھ اور ہی بتا رہے ہیں، کیونکہ بھارتی صحافی روہت کرونا سے صحتیاب ہو گئے تھے اور دوبارہ آفس بھی جوائن کر چکے تھے، لیکن پھر اچانک سے ان کے دل کی دھڑکن بند ہو گئی۔ اس پر اسرار موت کو چھپانے کے لیے مودی سرکار کی جانب سے میڈیا کو تلقین کی گئی کہ اس موت کی وجہ کرونا کو ہی کہا جائے۔ آپ کو یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ بھارتی صحافی مسلمانوں اور پاکستان کے خلاف ہمیشہ زہر اگلتے تھے اور اسلام کے خلاف باتیں کرتے ہوئے اکثر کہتے تھے کہ اگر کسی کو بات بری لگتی ہے تو وہ پتلی گلی سے پاکستان چلا جائے۔ ان کے انہی بیانات کی وجہ سے بھارت کے عوام کا ٹویٹس کرتے ہوئے کہنا ہے کہ کسی کی موت اس کے برے کاموں کو چھپا نہیں دیتی، لہٰذا کسی ایسے شخص کا غم کرنا فضول ہے جو ساری زندگی دوسروں کے خلاف زہر اگلتا رہا ہو۔ آپ کو خبر پسند آئی ہے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور خبروں کی تیز تر اپڈیٹ کے لیے بریکنگ نیوز کو سبسکرائب کریں۔